سہیل بھائی صحیح فرقہ کون سا ہے غلط فرقہ کون سا ہے، جتنے بھی مکات فکر ہے یہ مسلمان ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارے سروں کے تاج ہیں، تمام مکات فکر، تمام مکات فکر قرآن کو مانتے ہیں جی، حدیث کو مانتے ہیں جی، ختم نبوت کو مانتے ہیں جی، جو قرآن حدیث اور ختم نبوت کو مانے وہ مسلمان ہیں، لہٰذا سب مانتے ہیں، جماعت اسلامی والے، اہل حدیث ہے، دیوبندی ہے، اشاعت والے، بزرگ الہدا والے، ڈاکٹر اسلامت صاحب ہے، ڈاکٹر فرد ہاشمی صاحبہ ہے، ذاکر نائی کے، یہ سب قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو مانتے ہیں، ختم نبوت کو مانتے ہیں، لہٰذا سارے ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اتفاق کی بات کوئی کرتے نہیں ہے، امت کو جوڑنا ہے، ہم رب کے ہیں، رب ہمارے، ہم سب کے ہیں، ہم سب ہمارے ہیں، ان کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے، ہارون بھائی کہتے ہیں، محمد ہارون بھائی، ہاں اہل حدیث رات کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے،